टाइम क़यामत तक जे तुहाडी आने वाली नस्लें च कोई जम पवे ना, इहदा जवाब देवे, बोल वही जो हक है, टाइम क़यामत तक है। खत्म नबूवत का काम सिर्फ इस प्लेटफॉर्म से हो सकता है, जिसके किसी बाबे ने कोई काम नहीं डाला हुआ। फिर किताबें छापने वाले, हाँ, उनके तर्जमे करने वाले, उनके ऊपर शरई हुक्म चाहिए, और जिसने गलती हाईलाइट की उसके लिए अवार्ड चाहिए। टाइम क़यामत तक है, ये वही उसकी भोंगी है जो बार बार मारता है। ये जब अभी छोटा था, इसको अभी चड्डी पहननी भी नहीं आती थी, उस वक्त उलमा अहले सुन्नत ने इसको जवाब दे दिया था, इसके बड़ों को जवाब दे दिया था। इसने कश्फुल माजूब पर एतराज़ात किए और झूठ बांधे और कहा कि उसमें गुस्ताखियां हैं। कहता मैंने हाईलाइट की हैं। कोई अगर क़यामत से पहले कोई बंदा पैदा हो, इसका जवाब दे, भाई तेरे पैदा होने से पहले जवाब दिया जा चुका है। तुझे चड्डी पहननी भी नहीं आती थी और लड़के तुझे गलियों में छेड़ते थे, उससे पहले अहले सुन्नत ने मुनाजरे करके ऐसे तेरे जैसे को मुंह बंद किए। और खुद मानता है, खुद ये मानता है कि अशरफ सियाली साहब और हक नवाज जंगवी देवबंदी का आपस में मुनाजरा हुआ, मुनाजरा जंग, जिसमें अशरफ सियाली साहब जीत गए, हक नवाज जंगवी हार गया, और उस पर किताब लिखी और कहता है उसकी 6 जिल्दें हैं। और यही मसला हुआ था अशरफ सियालवी साहब के साथ। वो भी बरेलवियों के मुनाजर थे। आपको पता है हक नवाज जंगवी को उन्होंने मुनाजरा हराया था और रिटर्न में उसने अपनी शिकस्त तस्लीम की थी। वरना ये हक नवाज जंगवी साहब ने जो एक एंटी स्टेट एक जमात लॉन्च की थी ना, असले की बुनियाद पे शिया के खिलाफ, ये बेसिकली बरेलवियों के खिलाफ लॉन्च हुई थी, लेकिन बरेलवियों ने उधर इनको दबोच दिया। गुस्ताखाना इबारतों में मुनाजरा हुआ। मुनाजरा जंग आपको रिटर्न फॉर्म में भी ऑलमोस्ट मेरे ख्याल है वो 6 जिल्दों में किताब छपी हुई है, वो आपको मिल जाएगा। जनाब 6 जिल्दें नहीं है, उसकी एक ही जिल्द है, 286 सफ़ात हैं। और ये बात तो सही है कि वो जीत गए थे, लेकिन जीते किस बात पर थे? आज आप मुनाजरा जंग पढ़ लें, यही इबारात हैं जनाब ये पेश करता है कि दाता रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा कि दाऊद अलैहिस्सलाम ने औरिया की बीवी को देखा। भाई इन्हीं इबारात पर मुनाजरा हुआ था, जीत गए थे। तेरे चड्डी पहनने से पहले, तेरे पैदा होने से पहले उलमा अहले सुन्नत ने ऐसों को धूल चटाई है। टाइम क़यामत है, तेरे क़यामत आने से पहले तुझे जवाब मिल चुका है। और जनाब खत्म नबूवत का जो है ना, वो इस प्लेटफार्म पे जो है ना वो काम होता है। खत्म नबूवत का काम करने वाले काम कर गए और काम कर रहे। तू क्या खत्म नबूवत का काम करेगा? तू तो कादियानियों का सपोर्टर है। सिर्फ एक ही जुमला पकड़ा हो जाना, चिश्ती रसूलुल्लाह। भाई हमारा अकीदा ही नहीं है, पहले साबित करके दिखा। झूठा इंसान कितनी मर्तबा झूठ बोल चुका है कि बरेलवियों का बुनियादी अकीदा, भाई बुनियादी अकीदा है तो किसी किताब में दिखा दे। तुम्हें 1 करोड़ रुपए दे दे हम आपको, किसी अहले सुन्नत की बुनियादी किताब, अकीदे की किताब से दिखा दे, फिर भोंगी मार। सिर्फ भोंगियां मारनी होती है। टाइम क़यामत तक है। 1 साल पहले भी इसने भोंगियां मारी थी। मुफ्ती साहब जेहलम आ जाओ, मुफ्ती साहब जेहलम आ जाओ। क़यामत तक टाइम में मुफ्ती साहब जेहलम आ जाओ। जब मुफ्ती साहब जेहलम आ गए तो अंडरग्राउंड हो गया। अम्मी के जाके नीचे छुप गया, अम्मी मुझे छुपा लो, अम्मी मुझे छुपा लो। जब मुफ्ती साहब कराची चले गए तो जनाब वीडियो बनाई, मुफ्ती साहब भागना नहीं, मुफ्ती साहब भागना नहीं। भाई जब वो जेल में आए थे तू निकला नहीं, अब कह रहा है मुफ्ती साहब भागना नहीं। इस तरह भोंगिया मारता है। टाइम क़यामत तक कि भाई तेरे चड्डी पहनने से पहले उलमा अहले सुन्नत इस पर मुनाजरे कर चुके हैं। जो तू भोंगिया मारता है उन भोंगियों के जवाब दे चुके हैं। और किस तरह की गुफ्तगू कर रहा है जनाब, जो किताबें छापते हैं, जिसको सपोर्ट करते हैं। भाई हम तो नहीं छापते, सपोर्ट तो जिन्होंने किया वो हम आपको बता देते हैं। इमाम ज़ाहबी ने सपोर्ट किया है, इमाम इब्न हजर अस्कलानी ने सपोर्ट किया है। उन पर कहता है हमें हुक्म बताएं। पहले आप बताओ कि उन पर क्या हुक्म लगाओगे। इमाम ज़ाहबी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है सीयर अलामिन नुबला, जिल्द 9 सफ़ा नंबर 47 पे लिखते हैं, सुल्तान आरिफीन अबू यजीद बिस्तामी, सुल्तान आरिफीन कह रहे हैं अबू यजीद, हमें तो नहीं पता था कि ये कौन है, हमने इनको पढ़ा, इन्होंने हमें बताया कि अल्लाह के वली अल्लाह के प्यारे हैं। इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह मीज़ानुल इत्तिदाल में लिखा कि बड़े अल्लाह के वली थे, हमें तो नहीं पता था। पहले भी इन पे आप लगाएं जो कहते हैं सुल्तान आरिफीन कह रहे हैं। चले अभी हम आपको दिखाते हैं इसकी भोंगियां, फिर मजीद इस पर हम
गुफ्तगू करते हैं। उनका शुक्र साबित करते हुए और साहब साबित करते हुए जुनैद बगदादी का टेम्पर्ड फॉर्म में जो तौरात है उसके वाक्य को उन्होंने कोट किया। वो पूरी तफसील तौरात में आती, नाउजुबिल्लाह, कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम एक दफा छत पे चढ़े, उन्होंने अपने साहबी की बीवी को नहाते हुए देख लिया, उन्हें पसंद आई। उस साहबी का नाम था औरिया, ये औरिया मकबूल जान वही वाला नाम है, औरिया। और उन्होंने उसे जंग में कत्ल करवा के उसकी औरत के साथ शादी कर ली, नाउजुबिल्लाह। दाऊद अलैहिस्सलाम की नजर औरिया की बीवी पर पड़ी। ये लिखा हुआ है सिर्फ इतना कश्फुल महजूब में कि दाऊद अलैहिस्सलाम की नजर खिलाफ दस्तूर उसकी औरत पर पड़ी और देखा जो देखा, बस इतनी बात है। अब बीच में बातें बढ़ाना, जनाब दाऊद अलैहिस्सलाम ने उसको जंग में भेज दिया, फिर उसको कत्ल करा दिया, तो है नहीं, इतनी सी बात है। एक वाकया होता है, उसकी कई सनदें होती हैं, उसमें कुछ झूठी बातें भी शामिल होती हैं, तो जितना वाकया लिखे उसको उतना बयान करना चाहिए, झूठी बातें अपनी तरफ से शामिल नहीं करनी चाहिए। तो इसलिए जो झूठी बातें जो यहूदियों ने फैलाई थी वो इस वाकये के साथ जोड़ दी हैं। हालांकि कुरान पाक में ये वाकया मौजूद है, तो क्या यहूदियों वाली बातें कुरान पाक के साथ आप जोड़ देंगे? सूरह साद पढ़ लें। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की तरफ 2 फरिश्ते भेजे जब आप मेहराब में थे। जब फरिश्ते पहुंचे आप अचानक डर गए कि ये क्या हो गया। फरिश्ते ने कहा कि आप परेशान न हो, हम आपसे फैसला करवाने के लिए आए हैं कि इसके पास 99 दुम्बियां हैं और मेरे पास 1 दुम्बी है, और ये चाहता है कि मैं 1 दुम्बी भी इससे दे दूं। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा ये तो ज्यादती है भाई, तेरे पास 99 दुम्बियां हैं, इस बंदे के पास 1 दुम्बी है। तो फौरन आपको ख्याल आया कि ये तो मुझे आजमाया जा रहा है। फिर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में उन्होंने इस्तिगफार किया। अल्लाह तबारक व तआला इसका जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद सूरह 7 आयत नंबर 21, 22, 23 और 24 में इसका जिक्र किया। फगफरना लहु ज़ालिक, अल्लाह फरमाते हमने उसे फिर बख्श दिया। तो कौन सी बात थी कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इस तरह आजमाया कि अल्लाह ताला चाहता है कि मेरे महबूब दाऊद अलैहिस्सलाम के जहन में जो बात आई है मैं उसको इस प्यारे अंदाज से समझाऊं कि नहीं, आपके पास 99 बीवियां हैं, एक और बीवी जो आप न लें, आपकी ख्वाहिश थी। इस पर 21 मुफस्सिरीन ने लिखा है। तिबियान कुरान जिल्द 10 और सफ़ा नंबर इसका है 74। उसमें अल्लामा गुलाम रसूल सईदी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि ये सारे मुफस्सिरीन, यानी चोटी के मुफस्सिरीन, सब क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि इस सूरह साद की इन आयात का महमल बयान किया कि औरिया से कहा था हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने कि वो अपनी बीवी को तलाक दे दे ताकि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम उससे निकाह कर ले, और ये चीज उनकी शरीयत में मारूफ व मुरवज थी कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने औरिया को कहा कि आप अपनी बीवी को तलाक दे दें ताकि मैं इससे शादी कर लूं। ये उनकी शरीयत में ये जायज था, लेकिन चूंकि नबी की शान ये नहीं थी तो अल्लाह ने समझाया कि नहीं, ये नबी की शान नहीं है। तो अल्लाह ने मिसाल दे के इस तरह 2 फरिश्ते भेज के हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को प्यारे अंदाज से समझाया। फिर आपने इस्तिगफार किया। तो ये बात कुरान पाक में है। तो आपको पसंद आई तो आपने फौरन रिश्ता भेजा, उसको कहा कि तुम तलाक दे दो और जो है वो मैं इसे शादी करना चाहता हूँ। अगली जो बातें वो यहूदियों ने फैलाई हैं। अब यहूदियों वाली बातें कुरान से तो आप नहीं मिलाएंगे, और ना मुसलमानों की किसी किताब से इस तरह मिलाएंगे, और ना दाता रहमतुल्लाह अलैह के साथ मिलाएंगे। तो दाता रहमतुल्लाह अलैह की बात कुरान की तशरीह है कि आपने देखा और आपने उसको बुलाया कि मैं इससे निकाह करना चाहता हूँ। अल्लाह ताला को ये पसंद नहीं आया तो अल्लाह ने फिर आपको समझाया फरिश्ते भेज के कि नहीं, ये मुनासिब नहीं है। तो ये अल्लाह अपने महबूब से किस तरह प्यार करता है, वो तो यहूदियों ने मशहूर किया कि फिर जाके आपने उनको कहा कि तुम चले जाओ जंग में, पीछे बंदा भिजवाया, उसको मरवाया। भाई यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं, तुमने झूठ बांधा है। वाकया है लेकिन आधा वाकया सच्चा है, आधा आगे यहूदियों ने घड़ा है। जो यहूदियों ने घड़ा है वो तूने कश्फुल महजूब पर थोंक दिया। कितनी बेशर्मी की बात है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि लोगों ने पुराने साबिका अंबिया में से जो अच्छी बातें ली हैं उनमें से एक बात यह भी है कि जो बेशर्म आदमी होता है जो चाहे वो कर ले। तो बेशर्म आदमी दाता रहमतुल्लाह अलैह ने सिर्फ इतना लिखा कि उनकी नजर पड़ी, बस। आगे तूने यहूदी वाली बात खुद जोड़ी है।
یہودی والی بات جوڑ کے کس طرح لوگوں کے ذہنوں کو خراب کرنے کی کوشش کی ہے. لعنت ہے تیرے ایسے عقیدے پر اور تیرے اس طریقے پر جو انہوں نے کہی نہیں. ایک واقعہ ہے، اس میں کچھ سچی باتیں ہیں اور کچھ اس میں ملاوٹ کی باتیں ہیں. تو مسلمان سچی بات کر رہا ہے جو قرآن کے ساتھ ہے، تو ملاوٹ والی باتیں بیان کر کے مسلمانوں کو ذہنوں کو خراب کر رہا ہے اور اللہ کے ولیوں کو دشمن بنا رہا ہے. کتنا بڑا جھوٹا انسان ہے. اس کی کہتے ہیں مثال یہ ہے کہ ہمارے نبی کی بھی تو ایک دفعہ نظر اپنے صحابی کی بیوی زید بن حارثہ کی بیوی پہ پڑی، سیدہ زینب کے اوپر، انہیں پسند آ گئی اور نعوذ باللہ وہ شادی کر لی. تو رسول اللہ حالت سکر میں تھے، یعنی ہوش میں نہیں تھے ان کے بقول. لا حول ولا قوت الا باللہ. کتنا بڑا ظالم ہے کہ نبی علیہ السلام ہوش میں نہیں تھے. یہ کہتے ہیں بھائی کہاں ہم کہتے ہیں، یہ ایک اصطلاح ہے سہو اور سکر، اور سہو اور سکر شروع کرتے ہوئے اس کا معنی بتا رہے ہیں کہ سکر کا معنی ہے محبت الہی کا غلبہ، کہ نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم محبت الہی کے غلبے میں تھے کہ آپ علیہ السلام کی نظر ادھر پڑ گئی. بس اتنی سی بات ہے. اب اس بات کو اتنا اچھالنا کہ یہ اسکینڈل بنا دیا، نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کر دی. بھائی بخاری مسلم میں نہیں یہ روایات، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک عورت آئی اور اس نے آپ علیہ السلام کو پیش کر دیا کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں. آپ علیہ السلام نے پاؤں سے لے کر سر تک اس کو دیکھا اور فرمایا کہ میری رغبت نہیں ہے. پھر دوسرے صحابی نے کہا یا رسول اللہ میں کرنا چاہتا ہوں. تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے. تو دیکھنے سے اگر گستاخی لازم آتی ہے تو پھر بخاری مسلم میں کئی روایات ہیں، مسلم میں روایت ہے، مسند احمد میں روایت ہے، آپ علیہ السلام نے ایک عورت کو دیکھا اور آپ کے دل میں اس کی محبت آئی. یہ لفظ ہیں مسند احمد میں. آپ علیہ السلام گھر گئے اور اپنی بیوی سے حاجت پوری کی. اگر اس طرح ان چیزوں کو دیکھا جائے تو پھر کوئی بھی حدیث اس گستاخی سے خالی نہیں ہوگی. کس طرح کی باتیں کر کے گستاخی کا لیبل لگا. اگر یہ بات آپ جس کو کہتے ہیں کہ یہ گستاخی ہے، کشف المحجوب میں آ گئی گستاخی ہے، تو اس سے پہلے جتنی تفاسیر میں آئی ہے تو گستاخی نہیں ہوگی. سب سے پہلے محمد بن جریر طبری رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے اپنی تفسیر طبری میں اس کو لیا ہے، تو وہ گستاخ کیوں نہیں ہے؟ پھر آپ تو کہتے ہو کہ میرے بابے ہیں، میں نے ایسے بابے رکھے جنہوں نے کوئی گستاخی نہیں کی. سب سے پہلے یہ روایت وہ لائے ہیں. کشف المحجوب میں روایت آ جائے تو وہ گستاخی ہے، اور تفسیر طبری میں اور 36 مفسرین اس کو لے آئیں تو کیا یہ گستاخی نہیں ہوگی؟ آپ اس آیت کی جو نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے متعلق ہے، سورہ احزاب کی آیت نمبر 37، اس کی آپ شرح دیکھ لیں. جتنے بھی عربی مفسرین ہیں سب نے یہ شرح کی ہے کہ آپ علیہ السلام کی نظر پڑی ہے. اور اس نظر پڑنے سے مراد یہ نہیں کہ آپ علیہ السلام کے دل میں محبت آ گئی، آپ اس کے دل میں فریفتہ ہو گئے، ایسی کوئی بات نہیں. اپنی طرف سے باتیں بڑھانا اور گستاخی کا لیبل لگانا نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شان کو گھٹا رہا ہے، اور اس کے اندر دشمنی وہ نکل رہی ہے. اگر دیکھنے سے گستاخی آتی ہے تو پھر بخاری، مسلم، ابو داؤد، نسائی، سنن دارمی بھی یہ واقعہ ہے، تو وہ کیوں بچ جاتے ہیں؟ تمام 36 مفسرین کیوں بچ جاتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں کہ میرے امام ہیں، وہ امام جریر طبری لکھ رہے ہیں اس واقعے کو، تو وہ گستاخ کیوں نہیں ہے؟ پھر صرف اس کے اندر بغض ہے، وہ بغض نکل رہا ہے، اس انداز سے نکل رہا ہے. جب یہ ننگا ہوتا ہے نا، علماء اس کو ننگا کرتے ہیں. اب اس کو کہیں نظر نہیں آتا کہ میں کیا کروں، کیونکہ منگول چھوکرا ہے. اور نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمانے کہ جو اپنے جاری نسب پر فخر کرے اسے کہو کہ اپنے باپ کا آل تناسل کاٹ کے منہ میں لے لے. اور یہ بات کنایہ سے نہیں کہنا، یہ ڈائریکٹ کہنا ہے. 409 سلسلہ احادیث صحیحہ اور 269 یہ بھی سلسلہ احادیث صحیحہ میں ہے، دیکھ لیں آپ. تو یہ منگول چھوکرا اب بفر گیا ہے، اب اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کدھر جاؤں، تو اب ادھر جا رہا ہوتا ہے، بار بار یہ گستاخیاں کر رہا ہوتا ہے. تو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں یہ کہنا کہ جناب ہوش میں نہیں تھے، یہ تو ادھر ہے نہیں. وہ ایک اصطلاح شکر کا معنی محبت غلبہ الہی، گستاخی آپ کر رہے ہیں اور لیبل دوسروں پہ لگا رہے ہیں، کیونکہ اتنا بڑا گستاخ اس نے خدا کی گستاخیاں کی ہیں. نبی علیہ السلام کو چھوکرا کہا ہے، مولا علی کی گستاخی کی ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخی کی ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخی کی ہے. وہ کون سا صحابی جس کی اس نے گستاخی نہیں کی؟ جب اس کو بتاتے ہیں علماء سمجھاتے ہیں سمجھتا نہیں، الٹا ہی جناب انہوں نے، ان کے بابوں نے گستاخی کی ہے.
भाई तू तो कहता है इमाम जरीर तबरी मेरा बाबा है, तो पहला फिर गुस्ताख तो आपका बाबा हुआ। आगे देखें किस तरह की ये भोंगिया मारता है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की तरफ एक ख्वाब मंसूब किया गया। कश्फुल महजूब में इमाम हनीफा के चैप्टर को निकाल के देख लें, उसमें ये लिखा हुआ है कि इमाम अबू हनीफा ने ख्वाब में देखा कि रसूलुल्लाह की कब्र को खोद कर उसमें से आपकी हड्डियां जमा कर रहे हैं। अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैह। क्या किसी मुसलमान का अकीदा है कि नबी इस्लाम के जिस्म मुबारक हड्डियों की शक्ल में वहां पे? नाऊज़ु बिल्लाह। यानी जी ख्वाब है। यार अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह इस तरह का गुस्ताखाना ख्वाब किसी को दिखाएगा? कश्फुल महजूब में ही लिखा हुआ है। आपकी ताबीर होती है, उस पर हुक्म नहीं लगाया जाता कि अल्लाह ताला इस तरह गुस्ताखाना ख्वाब नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इमाम अबू हनीफा को दिखाएगा। भाई ख्वाब की ताबीर होती है, उसकी ताबीर इमाम इब्ने सीरीन कर रहे हैं कि आप सुन्नत की हिफाजत करेंगे। अब गुस्ताखाना ख्वाब अब मैं आपको कुरान से दिखाता हूं, अगर इसी डॉक्ट्राइन को अपनाया जाए तो ये तो फिर मुशरिकाना ख्वाब होगा। सूरह यूसुफ में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या ख्वाब देखा कि मैं देखता हूं कि सूरज और चांद मुझे सजदा कर रहे हैं, सूरज और चांद मुझे सजदा कर रहे हैं। रई तो अहद अशरा कौकबा, मैं 11 सितारों को देखता हूं। वशम्स वल कमर, और मैं सूरज और चांद को देखता हूं कि वो मुझे सजदा कर रहे हैं। ये क्या है? आप ख्वाब में देख रहे हैं। और कुरान मजीद फुरकान हमीद में सूरह हज है, उसमें क्या है? सूरह हज आयत नंबर उसकी है 18, अलम तरा अन्नल्लाह यस्जुदु लहू मन फिस समावाति व मन फिल अर्द। आपने देखा नहीं कि जो कुछ जमीन में है और जो कुछ आसमान में वो अल्लाह को सजदा कर रहे हैं। वह शम्सु वल कमरु वन नुजूम, सूरज चांद और सितारे अल्लाह को सजदा कर रहे हैं। तो अल्लाह को सजदा तो करते सूरज चांद सितारे, वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को सजदा क्यों कर रहे हैं? ये तो मुशरिकाना ख्वाब होगा। आपकी डॉक्ट्राइन पे देखा जाए तो अल्लाह आपको ये ख्वाब दिखा रहा है कि सूरज आपको सजदा कर रहा है, चांद आपको सजदा कर रहा है। भाई आपकी डॉक्ट्राइन पे जाएं, आपके इसी तरीके पर जाने, इसी टून पे जाएं, फिर तो आप ये कहेंगे कि जनाब अल्लाह ने मुशरिकाना ख्वाब दिखाया हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को। ये इनकी जहालत है। ख्वाब की ताबीर होती है, ख्वाब की ताबीर होती है। और इसी ख्वाब की ताबीर सूरह यूसुफ में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जो ख्वाब आया उसकी ताबीर सूरह यूसुफ में व रफ़ा अबवही अल अर्श व खर्रू लहू सुज्जदा, और आपने अपने वालिदैन को अर्श पर बिठाया यानी तख्त पर बिठाया, वो स्वखर्रू लहू सुज्जदा, सब ने आपको सजदा किया। ये है इसकी ताबीर। जनाब ख्वाब की ताबीर होती है, उस पर हुक्म नहीं लगाया जाता। नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के अजसाम कब्र में सही सलामत हैं, लेकिन बात हो रही ख्वाब की कि ख्वाब है, ख्वाब पर हुक्म नहीं लगाता है। अगर हुक्म लगाना है ख्वाब पर तो फिर आप इस ख्वाब पर भी हुक्म लगाएं, आप हो जाएं फिर मुशरिक, हो जाएं फिर आप काफिर। इसलिए हम कहते हैं जाहिलों से दीन सीखना इतना नुकसानदेह हो जाता है। नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने 100 बुखारी में कि एक जमाना आएगा लोग जाहिलों से सवाल करेंगे, आलिम खत्म हो जाएंगे, वो खुद भी गुमराह होंगे, दूसरों को गुमराह करेंगे। भाई उस जमाने में भी जाहिलों से सवाल नहीं किया जाएगा, यानी जिस जमाने में उलमा न हो तब भी जाहिलों से नहीं पूछा जाएगा। इस वक्त तो कसीर तादाद में उलमा है और जाहिलों के बिठा के एक जोहला की एक मजलिस लगा के जनाब बैठा होता है और फतवे झाड़ा होता है, खुद कहता है कि मैं आलिम नहीं हूं। तो नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तो ऐसे जाहलों पर वईद डाली है, मना किया है कि ऐसे जाहलों से आप सवाल ना करें। और सारे जाहिल इसके पास बैठे होते हैं, जितने इसके चेले होते हैं, तो ये फिर ये तशरीह कर रहे होते हैं मुशरिकाना ख्वाब, जनाब गुस्ताखाना ख्वाब, ख्वाब भी गुस्ताखाना ख्वाब की ताबीर होती है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का पूरा जिस्म अक़दस जो है कोई ख्वाब में देखेगा तो आप अलैहिस्सलाम को देखेगा। अंबिया अलैहिस्सलाम के अजसाम मुबारक वो बिल्कुल सही सलामत है, लेकिन ख्वाब में जो आपको दिखाया जा रहा है वो सिर्फ समझाने के लिए उसकी ताबीर है, पूरा जिस्म नहीं दिखाया जा रहा है, पूरा आप अलैहिस्सलाम की हैयत नहीं है। कुछ हिस्से हैं जो दिखाए जा रहे हैं, बताया जा रहा है कि ये जो है ताबीर इब्ने सीरीन कर रहे हैं, बड़े बड़े ताबी हैं, 70 सहाबा के ये शागिर्द हैं, वो तो गुस्ताखी का लेबल नहीं लगा रहे। अब ये जाहिल छोकरा ये गुस्ताखी का लेबल लगा रहा है, फिर लगाओ सूरह यूसुफ पर, यूसुफ अलैहिस्सलाम पर भी मुशरिकाना ख्वाब का लेबल लगाओ।
اور ہو جاؤ کافر اور مرتد۔ کہ بايزيد بستامی کہا کرتے تھے سبحانی سبحانی ما اعظم شأنی، میں پاک ہوں، میری شان بہت بلند ہے۔ اور اینڈ پہ وہ لکھتے ہیں کہ اصل میں اللہ ان کے منہ سے بول رہا تھا، استغفر اللہ، سبحانی سبحانی ما اعظم شانی۔ بھئی ہمیں تو محدثین نے بتایا کہ یہ بزرگ ہیں، ان کی کرامات ہیں، یہ ان کی شان ہے، ہمیں تو نہیں معلوم۔ ہمیں امام ذہبی نے بتایا کہ ایک سلطان العارفین ہے بایزید بستامی۔ اچھا یہ بایزید کتاب میں یہ ابو یزید اور پتہ نہیں کیا اپنی جہالت کا اظہار کر رہا۔ یہ بایزید یہ لقب ہے، یہ کہتا ہے کنیت ہے، ان کے اپنے بیٹوں کے نام انہوں نے بایزید رکھے، اور شرم کر ان کا بیٹا کوئی نہیں ہے، ہسٹری پڑھ لے۔ لقب ہے جیسے بایزید اول، بایزید ثانی، بایزید ثالث، آپ تاریخ پڑھیں، یہ لقب ہے، یہ کنیت نہیں ہے جناب۔ ہم تو جو ہے وہ اپنے بیٹوں کے نام یزید نہ رکھیں، معاویہ نہ رکھیں، انہوں نے یہ کہتا ہے اسی ویڈیو میں، انہوں نے جی اپنے بیٹوں کے نام ابو یزید رکھے ہیں۔ اچھا میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ اس کا ریسرچ پیپر ہے، کربلا کا حقیقی پس منظر، صفحہ نمبر 10 پہ لکھتا ہے کہ سیدنا یزید بن اسم تابعی رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں، سیدنا یزید بن اسم تابعی رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں، اس میں اس نے کہا جناب ہم یزید تو نام ہی نہ رکھے، ہمیں تو نفرت ہے۔ بھئی آپ یہاں سیدنا یزید کہہ رہے ہیں تابعی کو، سیدنا یزید تابعی رحمہ اللہ بھی کہہ رہے ہیں، اور بڑے بڑے محدثین ہیں جن کے نام یزید ہیں، امام بخاری امام مسلم کے استاد ہیں یزید بن ہارون، کہتے ہیں ان کے نام ابو یزید ہیں، ان کے امام ابو یزید ہیں، ہمارے امام ابو الحسین ہیں۔ بھئی ابو الحسین بھی ہمارے امام ہیں، اور بایزید بستامی بھی ہمارے امام ہیں، امام ذہبی بھی ہمارے امام ہیں، امام ابن حجر عسقلانی بھی ہمارے امام ہیں۔ آپ کی طرح نہیں ایک بات لے لی دوسری کو پھینک دیا۔ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ سلطان العارفین کہہ رہے ہیں نام سے نفرت نہیں ہے، سینکڑوں کی تعداد میں صحابہ کے نام بھی یزید ہیں، سینکڑوں کی تعداد۔ محمد بن یزید قزوینی ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ کے والد کا نام یزید ہے، اگر نام یزید ہے۔ اور بہت سارے آپ ہسٹری پڑھیں، بہت سارے ایسے بدبخت ہیں جن کے نام محمد علی ہیں، جنہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا، جھوٹے نبی ہونے کا دعویٰ کیا، وہ اپنے آپ کو سچا سمجھ رہے تھے۔ کئی ہیں جن کے نام محمد علی ہیں، محمد علی بابی، نام ہی ان کے بابی ہیں، تو کیا محمد علی نام سے بھی نفرت کریں گے؟ یزید کے بارے میں اس نے کہا ہوا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں ڈالے تو وہ ہم اس کو جہنم میں نہیں ڈال سکتے، وہ اللہ کی مرضی، ہمیں نہیں پتا کہ وہ جنتی ہے جہنمی، ہم نہیں کہہ سکتے، یہ کہتا ہے۔ لیکن محمد علی جس نے نبوت کا دعویٰ کیا وہ تو پکا جہنمی ہے، پھر آپ کیوں اپنا نام محمد علی لکھ رہے ہیں؟ آپ ہٹا دیں اپنا نام محمد علی۔ ان ناموں پر لڑائیاں نہیں ہوتی۔ امام حسین بھی ہمارے امام ہیں، اور امام مالک بھی ہمارے امام، امام ابو حنیفہ بھی ہمارے امام، ہم سب کا ادب احترام کرتے ہیں۔ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، سلطان العارفین ابو یزید تیفور بن عیسیٰ بن شروسان بستامی، اور یہ لکھ رہے ہیں کہ احد الزہاد بڑے زاہد تھے، سلطان العارفین تھے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ جناب یہ جو سبحانی معظم شانی ہے یہ ان کی شطحیات ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یا اللہ کا ذکر کرتے ہوئے بعض اوقات ان کی زبان سے اس طرح کے کلمات نکل جاتے تھے، وہ کہتے ہیں لا یحتج بہ، لا یحتج بہ، اس سے کوئی دلیل نہیں لی جائے گی، اس سے دلیل نہیں لی جائے گی، اس پر خاموش رہا جائے گا، اور اس کو عام بھی نہیں کیا جائے گا۔ اب یہ عام کر رہا ہے، اور بھائی امام ذہبی کہہ رہے ہیں کہ سلطان العارفین، اور اسی طرح میزان الاعتدال میں امام ابن حجر عسقلانی کہہ رہے ہیں۔ اور شطحیات کا لفظ کون استعمال کر رہا ہے؟ کہتے ہیں یہ بھونگیاں، اور یہ وہی بھونگی، پھر امام ذہبی کو آپ کہہ رہے ہیں بھونگی مار رہے ہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ امام ذہبی نے صفحہ نمبر 48 سیر اعلام النبلاء جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 48 پہ اس لکھا ہے کہ یہ شطحیات ہے، کہتے ہیں بھونگیاں ہیں، اور اس کو نام بھی نہیں لینا آتا۔ سیر اعلام النبلاء اس کتاب کا نام لینا بھی نہیں آتا، اور بات کرتا ہے جناب علم کی بات کرتا ہے۔ امام ذہبی اس کو سلطان العارفین کہہ رہے ہیں، امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ سلطان العارفین کہہ رہے ہیں، وہ ان کا دفاع کر رہے ہیں، وہ ان کی شان بیان کر۔ ہمیں تو نہیں معلوم تھا، جب ہم نے یہ کتابیں پڑھی پھر ہمیں معلوم ہوا کہ یہ بھی اللہ کے ولی ہیں۔
اگر آپ نے خلاف ہونا ہے تو سب سے پہلے یہاں اسٹارٹ کریں. امام زاہبی کو مرتد کہیں, کافر کہیں, امام ابن حجر عسقلانی کو کہیں کہ آپ نے کیوں ان کا دفاع کیا. بھئی وہ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ شطحیات ہیں, نہیں ان کو آگے بڑھا چڑھا کر پیش کیا جائے گا, خاموشی رکھا جائے گا, نہ عقیدہ رکھا جائے گا کہ انہوں نے غلبہ حق اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں وہ ایک کیفیت تھی, اس میں انہوں نے اس طرح کے الفاظ نکالے, تو وہ ان الفاظ پر فتویٰ بھی کوئی نہیں لگے گا, اور نہ اس سے دلیل پکڑی جائے گی, اور نہ اس طرح عوام میں ان باتوں کو اس طرح پھیلایا جائے گا. یہ لکھ رہے ہیں ابن حجر عسقلانی اور امام زاہبی. لگائیں ان پر فتویٰ, اسٹارٹ یہاں سے کریں. اگر ہے تمہیں دم خم, شروع کرو امام زاہبی اور امام ابن عسقلانی سے, اور پھر جتنے بھی محدثین نے, سلطان العارفین, بایزید بستامی کا نام لیا ہے اور اولیاء کرام کا نام لیا, آپ لگائیں ان پر پھر فتوے. یہ ہوتی ہے جہالت. ایسے جاہل لوگ جب اس طرح تبلیغ کرنا شروع کر دیں گے, اپنا بھی بیڑا غرق کریں گے اور اپنے ماننے والوں کا بیڑا. اس میں انہوں نے لکھا ہے بایزید بستامی کی معراج. وہ کہتے ہیں جس طرح نبی علیہ السلام کو معراج ہوئی ہے نا, اولیاء اللہ میں بایزید بستامی کو ہوئی ہے, اور انہوں نے کہا کہ اللہ کو دیکھا ہے انہوں نے. واہ واہ سرکار, یہ پیکج تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آفر نہیں ہوا. کتنا بڑا یہ جاہل چھوکرا ہے, اس کو اردو بھی پڑھنی نہیں آ رہی. جو کتاب دکھا رہا ہے اس میں کیا ہے, اس میں یہ لفظ ہے کہ میں نے چشم یقین کے ساتھ خدا تعالیٰ کا مشاہدہ کیا. چشم یقین کیا ہوتی ہے؟ دل کی آنکھوں سے میں نے دیکھا. عین ہوتا ہے آنکھ کو, دل کی آنکھوں سے, یعنی خواب میں نے اپنے رب کا دیدار کیا. تو خواب میں دیدار کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کا, یہ تو بڑے بڑے محدثین نے کیا ہے. ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں یہ تمام اہل تعبیر کا اس پر اجماع ہے کہ خواب میں رب کا دیدار ہو سکتا ہے. میری اس پر پوری ریسرچ ہے. تو اگر بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ خواب میں دیدار رب کا کرتے تو اس میں کیا عرض, کیا گستاخی ہے اس میں؟ یہ جھوٹے انسان کچھ پڑھ لیا کر, پوری تحقیق ہے اس پر. اور آپ کے ابا جی مسکلہ تابی کے بارے میں کہتے ہیں کہ جناب ہاں انہوں نے رب کا دیدار کیا خواب میں, پھر وہ بھی گستاخ بن گئے آپ کے ابا جی. اور امام جوزی رحمۃ اللہ علیہ اس کی وضاحت کی ہے صفت الصفوہ, عربی میں پڑھ لیا کرے تھوڑا. صفت الصفوہ جلد نمبر اس کی 4 ہے اور صفحہ نمبر اس کا ہے 101. لکھتے ہیں کہ سمعت ابا یزید, میں نے ابا یزید یعنی بایزید بستامی سے سنا, یقول کہتے رأیت رب العزتی تبارک و تعالیٰ فی المنام, میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو خواب میں دیکھا. میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار خواب میں کیا. سینکڑوں تابعین ہیں, محدثین ہیں جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہاں ہم نے اپنے رب کو خواب میں دیکھا ہے. بخاری مسلم کے راوی ہیں جنہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو خواب میں دیکھا ہے. ان میں سے چند میں آپ کو بتاتا ہوں. امام ابن حجر عسقلانی کہتے ہیں تنبیہ, یہ جان لو کہ جوز اہل التعبیر رؤیت الباری عز وجل فی المنام مطلقاً, یاد رہے کہ اہل تعبیر نے خواب میں رب تبارک و تعالیٰ کے دیدار کو مطلقاً جائز کہا ہے. کہتے یہ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پیکج نہیں تھا, ان کو پیکج, بھائی یہ تو سب کے لیے جائز تھا. موسیٰ علیہ السلام تو اپنی ظاہری آنکھوں سے دیکھنا چاہتے تھے, خواب میں تو یہ سب کے لیے جائز ہے. جب امتی کے لیے جائز ہے تو موسیٰ علیہ السلام کے لیے تو اس سے اتم جائز تھا. بھائی یہ پیکج موسیٰ علیہ السلام کو, وہ پہلے ہی پیکج تھا, ایسی کوئی بات نہیں تھی. امام اوزائی بخاری مسلم کے راوی ہیں, وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ میں نے خواب میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کیا. سیر و اعلام النبلاء میں یہ, اور ہلیت الاولیاء جلد 6 صفحہ نمبر 24 میں, اور امام زاہبی نے اس کو روایت کیا ہے. راقبہ بن مسکلہ تابعی وہ کہتے ہیں کہ ہاں میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کیا ہے. جلد سیر و اعلام النبلاء جلد 5 صفحہ نمبر 399. اور آگے اس کے اباجی زبیر زئی صاحب کہتے ہیں, ان کی کتاب ہے توضیح الاحکام جلد 3 صفحہ نمبر 63 پہ کہتے ہیں رقبہ بن مسکلہ رحمہ اللہ تابعی نے فرمایا رأیت رب العزت فی المنام, میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو خواب میں دیکھا. پوری میری اس پر ریسرچ ہے. سلیمان التیمی تابعی حضرت انس کے شاگرد ہیں, بخاری مسلم کے راوی ہیں, وہ بھی کہتے ہیں کہ میں نے رب کو خواب میں دیکھا.
رب کا میں نے دیدار کیا. کثیر تعداد میں محدثین کہتے ہیں, تابعین کہتے ہیں کہ ہم نے رب تبارک و تعالیٰ کا دیدار کیا. اگر گستاخی ہے تو یہ سارے محدثین گستاخ ہیں. ابن حجر اسقلانی جو کہتے ہیں کہ اہل تعبیر اس کو جائز کرا دیتے وہ بھی گستاخ ہیں. یہ کنویں میں بیٹھ کر مینڈے کی طرح ٹراں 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 کر رہا ہے, اس کو باہر کی دنیا کا پتہ نہیں ہے, تاریخی کتابوں کا پتہ نہیں ہے. جنہوں نے طبقات المدلسین لکھی امام ابن حجر اسقلانی, ان کی باتوں کو پکڑ کے وہ مدلس ہے, تو وہ جو کہہ رہے ہیں کہ سلطان العارفین ہیں بایزید بستامی, وہ جو کہہ رہے ہیں کہ ان کا ادب کرنا ہے, وہ جو کہہ رہے ہیں کہ شطحیات ہیں, وہ نہیں ماننی آپ نے. یہودی والا عمل کرنا ہے کہ کتاب کا بعض حصہ ماننا ہے اور بعض کو چھوڑ دینا ہے. وہ جو کہہ رہے ہیں کہ اہل تعبیر اس کو جائز قرار دیتے ہیں کہ کوئی بھی مسلمان رب تبارک و تعالیٰ کا خواب میں دیدار کر سکتا ہے, اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ دعویٰ کرتے ہیں کہ میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا خواب میں دیدار کیا ہے. امام احمد بن حنبل, لگائیں پر ان پر فتویٰ گستاخی کا. تو کیا ان محدثین کے اصول مانو گے حدیث پر؟ تو ان کے یہ جو اصول ہے یہ نہیں ماننے, ان کو جھوٹا قرار دینا ہے, ان کو گستاخ قرار دینا ہے. یہ ایک مینڈک ہوگا جو کنویں میں ٹراں ٹراں کرے گا اور باہر کی دنیا عربی کتب جو ہیں ان کا مطالعہ نہیں کرے گا. وہ خود بھی گستاخ ہوگا. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں خود بھی گمراہ ہوگا. جو جاہل جس کے پاس آگے لوگ سوال پوچھتے ہیں وہ خود بھی گمراہ ہوگا اور دوسروں کو بھی گمراہ کرے گا. 100 بخاری آپ پڑھ لیں. یہ سارے اس کے دھوکے تھے. یہ اللہ کے ولی ہیں, اللہ کے پیارے ہیں, انہوں نے کوئی گستاخیاں نہیں کی. اصل میں گستاخ یہ ہے اپنی گستاخیوں کو چھپانے کے لیے اس طرح حرب استعمال کر رہا ہے. آپ دیکھ لیں نبی علیہ السلام کو اس نے چھوکرا کہا. جب اس کو چھوکرا کہا گیا کہتے یہ بازاری زبان ہے, اور جب اس نے نبی علیہ السلام کو چھوکرا کہا کہتے نہیں یہ تو بنگلہ دیش پاکستان میں استعمال ہوتی ہے. پھر بہانہ کیا بنا جائے فلاں وہابی نے چھوکرا کہا. بھائی تو کیا کہتا ہے؟ تو کہتا ہے کہ چھوکرا کہنا یہ بازاری زبان ہے. یہ تیرا دعویٰ ہے, یہ تیرا بیان ہے کہ مجھے چھوکرا کیوں کہا, یہ بازاری زبان ہے. اور تو نے وہی لفظ نبی علیہ السلام کے بارے میں استعمال کیے. اس وقت یہ بازاری زبان نہیں تھی. صرف 2 نمبریاں کرتا ہے, اللہ کی گستاخی کرتا ہے, صحابہ کرام علیہ رضوان کی گستاخی کرتا ہے. ایسے گستاخوں سے بچیں. اصل میں گستاخ یہ ہے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اس طرح کے حربے استعمال کرتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.